نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، قرآن پاک پڑھا کرو، یہ اپنے پڑھنے والوں کے لیے سفارش خود کرے گا۔ سورہ بقرہ کی تلاوت کیا کرو، کیونکہ سورہ بقرہ پڑھنے والا تمام آفات سے دور رہتا ہے اور جادوگر اس کے اوپر طاقت نہیں رکھتا۔ عزیز دوستو، سورہ بقرہ کی آخری آیات، آخری تین آیات یا آخری رکوع، یہ اللہ پاک کی طرف سے اتنا بڑا تحفہ ہے بنی آدم کے لیے کہ جس کا ذکر بہت سی روایات میں پایا جاتا ہے۔ اور یہ آیات کوئی فرشتہ یا کوئی وحی نہیں لے کے آئی، بلکہ یہ آیات اللہ پاک نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خود اپنے پاس بلا کے عطا کی۔ حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ پاک نے اسراء یعنی معراج کروائی، یعنی دنیا اور آسمانوں کی سیر کروائی، تو اللہ پاک نے ان کو تین تحائف عطا کیے، جن میں سے پہلا تحفہ پانچ وقت کی نمازیں، دوسرا تحفہ سورہ بقرہ کی آخری آیات، اور تیسرا تحفہ ان تمام لوگوں کے لیے بخشش، ان تمام لوگوں کے لیے جہنم سے بخشش جو اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک نہیں کرتے۔ جس کی روایت ایک اور حدیث سے بھی ملتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ پاک ان تمام لوگوں کو جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی اسلام یا کلمہ ہوگا، اس شخص کو اللہ پاک ایک نہ ایک دن جہنم سے نکال کر جنت میں لائیں گے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہیں کہ ایک روز جبرائیل علیہ السلام آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس بیٹھے تھے کہ اچانک سے ایک دروازہ کھلنے کی آواز آئی۔ یہ آواز بہت زیادہ اونچی تھی۔ جبرائیل علیہ السلام نے اپنا سر آسمان کی طرف کیا اور فرمایا، آسمان کا یہ دروازہ آج سے پہلے کبھی نہیں کھلا، اور اس دروازے سے ایک فرشتہ آ رہا ہے، اس سے پہلے یہ فرشتہ یہاں کبھی نہیں آیا۔ چند لمحات کے بعد ایک فرشتہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس حاضر ہوا، سلام عرض کرنے کے بعد ارشاد فرمایا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اللہ پاک نے آپ کو دو نور عطا کیے، وہ دو نور مبارک ہوں، جس میں پہلا نور فاتح الکتاب یعنی کہ سورہ فاتحہ ہے، اور دوسرا نور سورہ بقرہ کی آخری آیات ہیں۔ ایک اور روایت میں بھی آتا ہے کہ سورہ بقرہ کے اندر اللہ پاک نے تمام بیماریوں سے، تمام پریشانیوں سے شفا رکھی ہے، اور بے شک اس کی فضیلت بھی بہت زیادہ موجود ہیں، اسی لیے تمام نماز کے اندر اس سورہ کو فرض قرار دیا گیا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، کائنات بننے سے 2000 سال پہلے اللہ پاک نے ایک کتاب لکھی، اس کتاب کی چند آیات سورہ بقرہ پہ ختم کی۔ جو شخص رات سونے سے پہلے سورہ بقرہ کی آخری آیات کی تلاوت کر لے، وہ تمام آفات سے، تمام پریشانیوں سے محفوظ رکھنے کے لیے کافی ہیں۔ ایک اور روایت میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص لگاتار تین راتوں تک سورہ بقرہ کی آخری آیات کی تلاوت کر لے، وہ تمام آفات سے، تمام جنات سے، تمام پریشانیوں سے محفوظ رہے گا، اور شیطان اور جنات اس کی زندگی سے، اس کے گھر سے دور بھاگ جائیں گے۔ عزیز دوستو، سورہ بقرہ کی آخری آیات یا آخری رکوع یا آخری تین آیات، اسے اپنی زندگی کا حصہ بنائیں۔ ہر روز رات سونے سے پہلے ان آیات کی تلاوت ضرور کریں۔ تلاوت نہیں آتی یا نہیں کر سکتے تو اس کی ریکارڈنگ ضرور سن لیں۔ اس کی ریکارڈنگ ابھی آپ کو ویڈیو کے اینڈ میں مل جائے گی۔ چند روز بعد ہم اس کی پوری ریکارڈنگ بنا کے، ان آخری تین آیات کی پوری ریکارڈنگ بنا کے بھی اپلوڈ کر دیں گے۔ عزیز دوستو، یہ تین آیات نظر بند، جنات، جادو کے خاتمے کے لیے بہت زیادہ افضل ہیں، کیونکہ شیطان اس بندے سے، اس کے گھر سے، اس کی زندگی سے دور بھاگ جاتا ہے، اور جب شیطان یا جنات ہی آپ سے دور چلے گی تو آٹومیٹکلی آپ کا جادو، آپ کی پریشانی بھی ختم ہوگی۔ بعض دفعہ یہ ختم ہونے میں تھوڑا ٹائم لیتی ہے، لیکن ختم ضرور ہوتی ہے۔ عزیز دوستو، اس ویڈیو کو جہاں تک ہو سکے ضرور شیئر کریں، کیونکہ آپ کی وجہ سے اگر کسی کی پریشانی، مشکل یا ٹینشن دور ہوگی
تو اس کا ثواب بھی آپ کو ضرور ملے گا۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ ہم سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے اور کشمیر کے بھائیوں پہ خصوصی رحم عطا فرمائے اور ان کو آزادی کی نعمت عطا فرمائے۔ آمین۔ اللہ حافظ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ للہ ما فی السماوات وما فی الارض وَإِن تُبْدُوا مَا فِي أَنفُسِكُمْ أَوْ تُخْفُوهُ يُحَاسِبْكُم بِهِ اللَّهُ فَيَغْفِرُ لِمَن يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَن يَشَاءُ وَاللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ۔ آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير۔ لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين۔ بسم الله الرحمن الرحيم۔ أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون، فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم، ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به، فإنما حسابه عند ربه، إنه لا يفلح الكافرون۔ وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين۔